ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صدق اللہ العظیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم وسلم وبارك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلينا معهم يا ارحم الراحمين۔ درس حدیث کے ضمن میں آپ کو یاد ہوگا کہ سب سے پہلے تو ہم نے اربعین نووی میں بھی پہلے نمبر کی حدیث پڑھی تھی، اور یہ وہ حدیث ہے جس سے کہ اکثر محدثین نے اپنے مجموعوں کو شروع کیا ہے، اس لیے کہ اس میں کسی بھی نیک عمل کے ضمن میں تصحیح نیت، خلوص اور اخلاص نیت جو ہے اس کی اہمیت بیان ہوئی۔ راوی حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، روایت متفق علیہ، جس کا اصل متن ہے انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوا۔ مثال کے طور پر فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ فہجرته الی اللہ ورسولہ ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها او امراۃ ینکحها فہجرته الی ما ہاجر الیہ۔ پھر دوسرے نمبر پر جو اس مجموعے میں حدیث ہے اس کے بارے میں یاد ہوگا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ام السنہ کہلاتی ہے، یہ حدیث گویا کہ اس کا مقام اور مرتبہ احادیث کے ذخیرے میں وہی ہے جو قرآن مجید میں سورہ فاتحہ کا مقام و مرتبہ ہے۔ اس میں چار سوال تھے کہ جو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے انسانی شکل میں حضور کی مجلس میں حاضر ہو کر حضور سے کیے اور ان کے جوابات حضور نے دیے۔ پہلا سوال یہ کہ اسلام کیا ہے، دوسرا ایمان کیا ہے، تیسرا احسان کیا ہے، چوتھا قیامت کے بارے میں۔ اس میں جو اہم ترین بات آئی تھی وہ آپ کو یاد ہوگی کہ ایمان اور اسلام کا بنیادی فرق اس اعتبار سے کہ اسلام در حقیقت مسلمان معاشرے کی معاشرتی اور سیاسی اور دستوری اساس کی حیثیت سے ایک دنیاوی اور قانونی اور دستوری معاملے کی کا کام دیتا ہے، اور ایمان وہ حقیقت ہے یقین کی شکل میں کہ جو انسانی قلب کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے ایمان کی وضاحت میں حضور نے فرمایا ان تؤمن باللہ والیوم الاخر الی آخر حدیث، وہاں لفظ ایمان آیا ہے، اور اسلام کے ضمن میں فرمایا ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ۔ تو معلوم ہوا کہ زبانی اقرار، اس سے ایک انسان جو ہے وہ مسلمان ہو جاتا ہے، اگرچہ اس کے بعد جو ہم نے کچھ اور حدیثیں پڑھی ہیں ان سے معلوم ہوتا ہے، اور آج بھی وہ حدیث ہمیں پڑھنی ہے کہ جن کم سے کم شرائط پر قتال ختم ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ کلمہ شہادت اور اقامت الصلاۃ اور اتاء الزکاۃ، دو چیزیں اور اس میں شامل ہیں۔ لیکن اس فرق کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ فرض کیجئے ایک شخص عین حالت جنگ میں، جبکہ دو افراد کا مقابلہ ہو رہا تھا، ایک کافر اور ایک مومن، اگر وہ اس حالت میں کافر جو ہے وہ کلمہ شہادت ادا کر دیتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اس حالت میں محض یہ کلمہ اس کے اسلام کے لیے کافی ہے۔ اس لیے حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما سے جو ایک غلطی ہو گئی تھی کہ ایک شخص سے ان کا مقابلہ تھا، اور جب وہ بالکل مغلوب ہو گیا، لاچار ہو گیا، تو اس نے کلمہ پڑھ دیا، حضرت اسامہ نے اپنی تلوار نہیں روکی، اس کا سر قلم کر دیا، لیکن دل میں ایک خلش سی رہی، تو جا کر پھر حضور سے پوچھا کہ یہ معاملہ ہوا، آپ نے فرمایا کہ غلط کیا تم نے۔ حضرت اسامہ نے عرض کیا کہ یہ تو اس نے اپنی جان بچانے کے لیے ہیلا کیا تھا، آپ نے اس کی نفی نہیں کی، اس کے باوجود فرمایا اے اسامہ قیامت کے دن کیا جواب دو گے جب یہ کلمہ تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا۔
بلکہ ذرا سخت الفاظ میں، سرزنش کے انداز میں آپ نے یہ بھی فرمایا، تم نے کیوں نہ اس کا دل چیر کے دیکھ لیا؟ اب ظاہر بات ہے دل چیر کے بھی دیکھ لیتے تو اس کے اندر کلمہ تو نہیں نکل سکتا تھا، یا یقین تو نہیں اس سے برآمد ہو سکتا تھا، لیکن یہ در حقیقت اظہار ناراضگی جو ہے اس کا انداز ہے، یعنی یہ کہ دل کا معاملہ جو ہے وہ اللہ کے حوالے ہے، اس حالت میں جس نے کلمہ شہادت ادا کیا ہے تمہیں اپنی تلوار روک لینی چاہیے تھی۔ البتہ اجتماعی سطح پر جب سورہ توبہ میں احکام آئے ہیں کہ اب مشرکین کے لیے آخری مہلت ہے، اشہر حرم کے ختم ہوتے ہی ان کا قتل عام شروع کر دو، تو اس قتل عام کو روکنے کے لیے وہاں تین شرطیں بیان ہوئی، اگر وہ کلمہ شہادت ادا کریں، نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں۔ یہ قرآن مجید کی نص بھی ہو گئی، اور جو ہم معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث پڑھ چکے ہیں اس کے اندر بھی یہی الفاظ آ گئے، اور اس کی ہمارے پاس جو ہے واقعاتی طور پر بھی سند موجود ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد میں جب کچھ لوگوں نے زکوٰۃ سے انکار کیا اور انہوں نے ان کے خلاف قتال کا فیصلہ کیا، اور کچھ حضرات نے بشمول حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ مصلحت کا مشورہ دیا کہ اس وقت چونکہ دو محاذ پہلے کھلے ہوئے ہیں، جو جھوٹے نبی اور ان کے پیروکار ہیں ان کے خلاف تو جہاد جاری ہے، پھر جیش اسامہ ابن زید جو ہے جو رومیوں کے خلاف بھیجا جانے کے لیے حضور نے تیار کیا تھا آپ اسے بھی روانہ کر رہے ہیں، اب یہ تیسرا محاذ جو ہے اس وقت نہ کھولا جائے، تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی کا حوالہ دیا تھا کہ میں کیسے اس قتال کو روک سکتا ہوں جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے کم سے کم تین شرطوں پر قتال کے ختم کرنے کا اور قتال بند کرنے کا معاملہ کیا ہے، جس میں کہ ایتائے زکوٰۃ بھی شامل ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے اسلام کا اس اعتبار سے کہ جب کہیں اجتماعی معاملہ ہوگا، جب کہیں تمدنی معاملہ ہوگا، تو کم سے کم ان تین شرائط پر مسلمان تسلیم کیا جائے گا اس معاشرے کو، اس گروہ کو، اس قوم کو، اس قبیلے کو۔ حدیث جبرائیل میں جو اور بات آئی تھی جو بڑی اہم تھی، وہ جو یہ کہ دین کا جو سب سے اونچا روحانی مقام ہے احسان، وہ کیا ہے؟ وہ در حقیقت کوئی اور شے نہیں ہے، ایمان ہی کی ایسی گہرائی کی کیفیت ہے کہ جس میں گویا کہ ایسی کیفیت ہو جائے کہ انسان اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، ان تعبد اللہ کانک تراہ۔ لیکن چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عبادت کا ہمارے ذہنوں میں عام طور پر مفہوم بہت محدود بیٹھ چکا ہے، وہ نماز، روزہ، حج و زکات تک ہے، اس لیے اسی حدیث کی جو دوسری روایتیں ہیں ان کے حوالے سے میں نے آپ کو اور الفاظ بھی بتائے کہ ان تخش اللہ کانک تراہ فئن لم تکن تراہ فإنہ یراک، ان تعمل للہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک۔ تو پہلی بات تو یہ سمجھ میں آ گئی کہ در حقیقت احسان جو بلند ترین روحانی منزل ہے وہ ایمان ہی کی گہرائی کا نام ہے، اس میں اتنی گہرائی اور شدت پیدا ہو جائے جتنی کہ انسان کسی اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوئی شے کے اوپر یقین کرتا ہے، اور اس سے کم تر ایک درجے پر بھی اس کا اطلاق ہو جائے گا، کم سے کم یہ استحضار رہے ہر وقت کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں اس کی نگاہوں میں ہوں۔ یہ کیفیت بھی اگر مستقل رہے تو یہ گویا کہ درجہ احسان پر فائز ہونے کی علامت ہے۔ قیامت کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا کہ وہ تو جو پوچھنے والا ہے جتنا کچھ وہ جانتا ہے، بس اس سے زیادہ مجھے بھی معلوم نہیں، لیکن کچھ علامات اس کی بیان کر دی تھی، اب اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، ہم حدیث پڑھ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پھر ہم نے حدیث نمبر 3 غالباً تھی یا 4 تھی، وہ بھی پڑھ لی تھی، جی 3، اس لیے کہ اس میں پھر وہی اسلام کی حقیقت جو ہے وہ بیان ہوئی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے، قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بنی الاسلام علی 5، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وحج البیت وصوم رمضان۔ یہ متفق علیہ روایت ہے، یہ گویا کہ حدیث جبرائیل ہی میں یہ مضمون آ چکا ہے، لیکن اس کی اہمیت جو ہے اس کے اعتبار سے امام نووی نے اس کو بھی علیحدہ سے شامل کیا۔ اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ایک حدیث پڑھی ہے بہت طویل، جس کو کہ ہم نے مطالعہ قرآن حکیم کے اپنے منتخب نصاب میں شامل کیا ہے، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے، اور اس میں بعض بہت اہم حقیقتیں ہمارے سامنے آئیں۔ اس میں یہ کہ
دین کی جامع تعبیر کیا ہوگی، نمبر دو یہ کہ اس کے حصے اگر کیے جائیں تو اس کی جڑ کیا ہے، اس کا تنا کیا ہے، اس کی چوٹی کیا ہے، اور نمبر تین یہ کہ جن سے بھی قتال ہو رہا ہو ان کے ساتھ معاملہ کم سے کم کتنی شرائط پر جنگ کے خاتمے کا ہو سکتا ہے۔ یہ تین اہم مضامین، اور چوتھی بات جس کو خاص طور پر میں نے بیان کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ایسا ماحول ہمارے سامنے آ جاتا ہے اس حدیث میں، اور ہم اس کو پڑھتے ہوئے ایسے محسوس کرتے ہیں گویا کہ ہم خود اسی دور میں موجود ہیں، اسی ماحول کا ایک جز ہے، نقشہ کشی سامنے آتی ہے، اور اس میں یہ بات کہ سپر ہیومن ہونے کا دعویٰ عام صحابہ تو کیا کرتے، خود حضور نے نہیں کیا۔ جب حضرت معاذ بن جبل نے معذرت اللہ یہ عرض کیا کہ حضور اس لیے لشکر منتشر ہو گیا ہے کہ لوگ جو رات کو جاگتے رہے ہیں تو اس کے زیر اثر وہ اب اون گئے ہیں اور سواریاں ان کو لے کر بکھر گئی ہیں ادھر ادھر، تو فوراً جو حضور نے فرمایا وانا کنت نائسا، میں خود بھی اونگ رہا تھا، یعنی یہ کہ یہ معاملہ بالکل بشری سطح کا ہے، انسانی سطح کا ہے، تو کبھی بھی حضور نے اپنے آپ کو اس سطح سے اوپر ہو کر پیش نہیں کیا۔ بہرحال جو باتیں آپ کے خصائص ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، سب سے بڑی خصوصیت تو یہ کہ آپ پر وحی نازل ہوتی ہے، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، حد فاصل جو ہے اصل وہ تو یہی ہے کہ آپ پر وحی نازل ہوئی۔ اس کے علاوہ بھی کچھ خصائص ہیں، مثلا یہ کہ حضور نے فرمایا کہ میں پیچھے کی طرف سے بھی دیکھتا ہوں، تم صرف سامنے سے دیکھتے ہو۔ حضور کا یہ معاملہ بھی ہے کہ نیند سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا، مختلف خصائص ہیں۔ اس طریقے سے آپ کو صوم وصال کی اجازت تھی، آپ رکھتے تھے، جبکہ صحابہ کو آپ منع کرتے تھے، تو یقیناً یہ کہ اس میں خصائص تو ہیں حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ عام حالات میں جب تک کہ کوئی چیز، کوئی خصوصیت حضور کی آپ کے کسی قول سے، کسی حدیث سے، صحیح سے ثابت نہ ہو تو ہم اس کو نہیں مانیں گے، بلکہ ہم عام حالات میں یہی کہیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی عام بشریت سے متصف تھے اور آپ کے اندر بھی وہ سارے تقاضے تھے۔ یہ دوسری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرماتا تھا، معصومیت اسی کا نام ہے، تو کوئی خطا نہیں ہوتی تھی، اگر ہونے لگتی تھی اور وہ بھی کوئی خطا خیر ہی کے اندر، جانب خیر، نیکی کا جذبہ ہی کہیں اگر حد اعتدال سے بڑھ جائے، جیسے رحم کا جذبہ ہی تھا کہ جو غزوہ بدر کے بعد اسیران بدر کے ضمن میں اس شکل میں ظاہر ہوا کہ ان کو معاف کر دیا جائے، ان کو قتل نہ کیا جائے، ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے، یہ رحمت ہے۔ لیکن یہ کہ چونکہ یہ بھی جو اس وقت کا تقاضا تھا، اقامت دین کی جد و جہد کا، اس کے لیے مناسب نہ تھا، لہذا اس پر گرفت آ گئی۔ تو اگر کبھی کوئی ایسی بات ہوتی تھی تو اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا کہ فوری طور پر ایک ہدایت آ جاتی تھی اور اس کی تصحیح ہو جاتی تھی، تو کسی غلطی پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قائم نہیں رہنے دیا گیا۔ اول تو غلطی شر کی جانب تو ہو ہی نہیں سکتی تھی کہ کوئی بدی کا رجحان ہو جس کے تحت کوئی خطا ہو، لیکن نیکی کے جذبات میں کسی وقت ایک عدم توازن کی کیفیت جو پیدا ہو سکتی تھی، اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ فرمایا۔ اسی کا نام عصمت انبیاء ہے۔ بہرحال اب یہ جو دوسری حدیث ہم نے پڑھی تھی، جو اس مجموعے میں نہیں ہے اربعین نووی میں، بلکہ وہ ہم نے اپنے منتخب نصاب میں شامل کی ہے مطالعہ قرآن حکیم کے، اب اسی کے دو اجزاء ہیں کہ جو دو اور حدیثوں میں ہیں کہ جو اس مجموعے میں شامل ہیں۔ اب پہلے اب ہم ان کو پڑھ رہے ہیں۔ حدیث نمبر 8 نکال لیجئے۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما، یہ عجیب اتفاق کی بات ہے کہ جیسے حدیث جبرائیل کے ایک حصے کی مزید وضاحت پر جو حدیث آئی تھی وہ بھی متفق علیہ تھی، اور وہ بھی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہی سے تھی۔ بنی الاسلام علی خمس، شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات و حج البیت و صوم رمضان۔ بالکل اسی طریقے سے اس طویل حدیث کے بھی ایک حصے کی، اور اس کا وہ آخری حصہ تھا، امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ و یقیموا الصلاۃ و یؤتوا الزکاۃ۔ یہ جو حصہ تھا اس حدیث معاذ ابن جبل کا رضی اللہ تعالی عنہ، اس کی توثیق کے لیے یہ حدیث، چونکہ وہ سند کے اعتبار سے اتنی اونچی حدیث نہیں ہے، وہ صحیحین کی روایت نہیں ہے، لیکن یہ صحیحین کی روایت ہے کہ جو اس کے اس آخری حصے کی توثیق کر رہی ہے،
یہ اس مجموعے میں شامل ہے۔ عن ابن عمر رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کیا گیا، یاد ہوگا آپ کو کہ عن سے پہلے رویا محذوف ہے، رویا عن، روایت کیا گیا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امرت ان اقاتل الناس، مجھے حکم ہوا ہے کہ میں لوگوں سے جنگ کروں، حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ، یہاں تک کہ وہ گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وان محمد رسول اللہ ہے، اور یہ کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، ویقیم الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ، اور وہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ إِلَّا بِحَقِّ الْإِسْلَامِ وَحِسَابُهُمْ عَلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ، متفق علیہ، رواہ الامام البخاری و امام مسلم رحمہ اللہ۔ اب اس حدیث کا اصل مضمون تو ہم پڑھ چکے ہیں، اس میں جو اصل کانٹے کی بات ہے وہ کیا ہے، آپ میں سے کوئی صاحب بتائیں گے کہ اس حدیث سے جو ایک بہت بڑا مغالطہ پیدا ہو جاتا ہے وہ تو یہ ہے، بظاہر الفاظ اگر سامنے رکھے جائیں کہ اسلام کو تلوار کے ذریعے سے ہی پھیلایا گیا ہے، اور ہر شخص کی گردن کے اوپر تلوار رکھ کر اسے کہا گیا کلمہ شہادت ادا کرو، مجھ سے کہا گیا میں جنگ جاری رکھوں جب تک کہ لوگ اس کا اقرار نہ کریں، تو اس کا تو مطلب یہ کہ جبرن لوگوں کو مسلمان بنایا گیا، یہ اس کے الفاظ سے متبادل ہوتا یا نہیں ہوتا، مغالطہ کہاں ہے؟ یہاں الناس جو ہے وہ عام نہیں ہے، یہ حصر کے لیے نہیں ہے، یہ جنس کے لیے نہیں ہے، یہ لام عہد کا ہے، یہ محود ذہنی ہے، اس سے مراد ہے صرف عرب، جزیرہ نمائے عرب میں بسنے والے مشرکین جن کے سرے خیل تھے بنی اسماعیل، اور باقی جو لوگ تھے وہ بھی ان کے تابع ہونے کے اعتبار سے انہی کے حکم میں داخل تھے۔ جزیرہ نمائے عرب میں تین قسم کے لوگ آباد تھے، اس کی عظیم اکثریت بنی اسماعیل اور ان کے تابع مشرکین کی تھی، لیکن یہ کہ خیبر میں، مدینے میں بہت سے یہودی آباد تھے، جنوب میں یمن وغیرہ میں اور نجران میں یہ عیسائی آباد تھے، تو گویا کہ دو گروہ اہل کتاب کے جزیرہ نمائے عرب میں موجود تھے، اور باقی جو لوگ ہیں وہ سب کے سب مشرکین تھے، بت پرست تھے۔ تو اس میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ جو سورہ توبہ میں جو احکام آئے ہیں وہ در حقیقت مشرکین عرب کے لیے، اور اس کی عقلی توجیہ کیا ہے، جس قوم کی طرف کوئی رسول براہ راست بھیج دیا جائے اور وہ قوم رد کر دے اس رسول کی دعوت کو تو اس پر اللہ کا عذاب آتا ہے، جیسے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ہلاک کر دی گئی، غرق کر دی گئی، حضرت ہود علیہ السلام کی قوم ہلاک کر دی گئی، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم ہلاک کر دی گئی، گویا کہ وہ قوم ثابت کر دیتی ہے کہ حق کے مبرہن ہو جانے کے بعد، بالکل واضح واشگاف اور عریاں طور پر سامنے آ جانے کے باوجود بھی اگر انہوں نے قبول نہیں کیا تو گویا کہ اب ان میں کوئی خیر سرے سے باقی نہیں ہے، اب وہ گویا کہ زمین کے اوپر کوڑے کرکٹ اور کاٹ کباڑ کی حیثیت رکھتے ہیں کہ جنہیں جمع کر کے جلا دیا جائے۔ یہ قانون خداوندی رہا ہے تمام رسولوں کے بارے میں، نبیوں کے بارے میں نہیں۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دو بعثتوں کے ساتھ مبعوث ہوئے، ایک آپ کی بعثت خصوصی ہے، وہ ہے بنی اسماعیل کی طرف اور ان کے تابع لوگوں کی طرف، اس لیے کہ انہی کو امی کہا جاتا تھا، ان پڑھ لوگ جن کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی، کوئی شریعت نہیں تھی۔ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، وہی ہے اللہ جس نے کہ اٹھایا امیین میں ایک رسول انہی میں سے۔ یہ اصل میں جو بعثت ہے آپ کی، یہ بنیادی بعثت ہے، یہ بعثت خصوصی ہے الی اہل العرب، اور انہی کی زبان کو پھر عربی مبین کو اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری کلام کے لیے چن لیا، منتخب کیا، گویا کہ ان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آخری درجے میں اتمام حجت ہو گیا۔ باقی نوع انسانی، پوری نوع انسانی کے لیے بھی حضور رسول ہے، وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا و نذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر پوری نوع انسانی کے لیے۔
لیکن پوری نوع انسانی کو اب آپ تقسیم کیجئے، ایک تو وہ نوع انسانی ہے جو حضور کے زمانے میں بھی آباد تھی، جزیرہ نما عرب کے باہر، وہاں تک تو حضور کا بھی پیغام پہنچا ہی نہیں، چند بادشاہوں کو صرف دعوتی خطوط مل جانے کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ دعوت کا حق ادا کر دیا گیا. آپ نے مکے میں 13 برس تک دعوت دی، ہو جائیے کہ صرف کسرا کے نام ایک خط چلا گیا یا قیصر کے نام ایک خط چلا گیا تو وہاں کے عوام الناس جو ہے ان تک تو ابلاغ نہیں ہوا ہے، ان تک اتمام حجت نہیں ہوا ہے. تو اگرچہ جو جزیرہ نمایاں عرب میں یہودی اور عیسائی آباد تھے ان پر اتمام حجت ہو گیا تھا، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس معاملے میں قرآن مجید نے جو فیصلہ کیا وہ یہ تھا کہ چونکہ حضور ان میں سے نہیں تھے، ایک قومی مغایرت کا پردہ ضرور حائل تھا کہ ایک نسلی مغایرت ہے، وہ بنی اسماعیل میں سے ہے، یہ بنی اسرائیل میں سے ہے، لہذا اس کا بھی الاؤنس دیا گیا ہے اور ان کو انہی لوگوں میں شامل کر دیا گیا ہے جن پر گویا کہ اتمام حجت نہیں ہوا. تو حضور کے زمانے کے یہودی اور عیسائی بھی کہ جو جزیرہ نما عرب میں آباد تھے یا باہر آباد تھے، وہ اسی کیٹیگری میں شامل کر دیے گئے جس میں باقی پوری نوع انسانی. اور وہ کیٹیگری یہ ہے، اب ان دو کیٹیگریز کا فرق یہ ہوگا کہ جو پہلی کیٹیگری تھی یعنی قریش اور ان کے تابع لوگ، بنی اسماعیل اور ان کے تابع مشرکین، ان کے لیے کوئی رعایت نہیں تھی، وہ تو یا ایمان لائیں اور یا قتل کر دیے جائیں گے. اس کا ہی الٹیمیٹم ہے کہ جو سورہ توبہ کی ابتدائی 6 آیات کے اندر دے دیا گیا، فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، جب یہ محترم مہینے ختم ہو جائیں تو مسلمان اور مشرکین کو قتل کرو جہاں بھی پاؤ. البتہ باقیوں کے لیے کہہ دیا گیا کہ ان سے جنگ جاری رکھو، حَتَّى يُؤْتُوا الْجِزْيَةَ عَنْ يَدٍ وَهُمْ صَاغِرُونَ، چھوٹے بن کر رہے، جزیہ دینے کو قبول کر لیں، یعنی اسلام کی بالادستی کو قبول کر لیں، لا آف دی لینڈ کی حیثیت سے، پبلک لا کی حیثیت سے اسلامی شریعت کو تسلیم کریں، خود یہودی رہے، عیسائی رہے، مجوسی رہے، ہندو رہے، پارسی رہے، کچھ بھی رہے، لیکن انہیں جزیہ دینا ہوگا اور انہیں اسلام کی بالادستی کو تسلیم کرنا ہوگا، اسلامی ریاست کی اطاعت قبول کرنی ہوگی. مذہب تبدیل کرنا ضروری نہیں ہے، ان کو مسلمان ہونا جو ہے ان کے لیے لازم نہیں تھا. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا تذکرہ یہاں ہو رہا ہے. اگر یہ بات واضح نہ رہے، امرت ان اقاتل الناس، مجھے حکم ہوا ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ میں جنگ جاری رکھوں، حتی یشہدو اللہ، یہ دوسرے لوگ نہیں، پہلی کیٹیگری کے لوگوں کے لیے یہ حدیث ہے کہ قریش، بنی اسماعیل اور ان کے تابع لوگوں کے بارے میں حضور کو حکم تھا، جیسے کہ میں آیت سنا چکا ہوں آپ کو، فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، یہ گویا کہ اس کے تابع ہو جائے گا کہ امرت ان اقاتل الناس، مجھے اس کا حکم ہوا ہے کہ میں لوگوں سے جنگ جاری رکھوں، حَتَّى يَشْهَدُوا أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَّسُولُ اللَّهِ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ، یہاں تک کہ وہ گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، نماز قائم کریں، زکات ادا کریں. فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ، جب یہ لوگ یہ 3 تقاضے پورے کر دیں، عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ، تو انہوں نے بچا لیا مجھ سے اپنی جانوں کو بھی، اپنے خونوں کو بھی اور اپنے اموال کو بھی، یعنی وہ لیگلی مسلمان تسلیم کر لیے جائیں گے، اب ان کا قتل بھی جائز نہیں ہے، ان کا مال جو ہے وہ بھی کوئی مال غنیمت کے طور پر جو ہے اس کو قبضے میں نہیں لیا جا سکتا، اس لیے کہ اب وہ لیگل مسلم ہو گئے. یہاں ہم نے دیکھا کہ وہ جو 5 شرائط ہیں، اسلام کسے کہتے ہیں، اس میں تو کلمہ شہادت کے ساتھ 4 چیزیں اور شامل ہیں، نماز، روزہ، حج، زکات، لیکن یہ جو کم سے کم ہے کہ جس سے کسی قوم کے خلاف اگر کوئی جنگی کارروائی اس کے خلاف ہو سکتی تھی وہ بند ہو جائے گی، وہ یہ ہے کہ کم سے کم 3 شرطیں پوری ہو جائیں. اب اس میں گویا کہ ایک بات ہمارے سامنے واضح ہو گئی کہ 3 درجے ہمارے سامنے آئے ہیں اسلام کے. پہلا درجہ تو یہ ہے کہ اگر کسی ایسی سچویشن میں جبکہ ایک مسلمان اور ایک کافر، 2 اشخاص کا باہم مقابلہ ہو رہا ہے، اس وقت تو اگر وہ صرف کلمہ شہادت ادا کر دے گا تو مسلمان مان لیا جائے گا، اب نماز کا بھی وقت نہیں ہے، اب زکوٰۃ کی ادائیگی کا مرحلہ بھی نہیں ہے، وہ تو اس وقت تو انسٹنٹینیس فیصلہ کرنا ہوگا کہ آیا اس کو مسلمان مانا جائے یا نہ مانا جائے. اس سے ہم یہ بھی ڈرائیو کریں گے کہ جس شخص کے بارے میں ہمیں کچھ اور معلوم نہیں ہے،
وہ اگر صرف کلمہ شہادت ادا کرتا ہے تو وہ مسلمان مانا جائے گا. یہ جو کلمہ شہادت ہے گویا کہ ڈھال کے مانند ہے کہ اب اس کے خلاف ہر اقدام کو وہ روک دے گی. اگر کچھ اور معلوم نہ ہو اور وہ کلمہ شہادت ادا کر رہا ہے تو گویا کہ اسے مسلمان مانا جائے گا لا محالہ. حالت جنگ میں اگر کوئی شخص مغلوب ہو گیا ہے اس وقت وہ کلمہ شہادت پڑھ لیتا ہے تو اس کو مسلمان مانا جائے گا لا محالہ. البتہ اگر کوئی اجتماعی معاملہ ہو رہا ہے, کسی قبیلے کے خلاف جو ہے وہ اقدام ہے, وہ اس قبیلے کا جو ہے معاملہ جب تک کہ وہ کم سے کم تین باتوں کا عہد نہ کرے, کلمہ شہادت بھی ادا کرے اور نماز قائم کرنے کا اور زکوٰۃ ادا دینے کا عہد نہ کرے, اس وقت تک وہ قتال جاری رہے گا. امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ویقیم الصلاۃ ویؤتی الزکاۃ. لیکن اس سے آگے بڑھ کر عام طور پر اسلامی معاشرے میں جو پانچ چیزیں قرار دی جائیں گی شعائر, کہ یہ واقعی یہ معاشرہ اسلامی معاشرہ ہے, مسلمان معاشرہ ہے, قانون یہ مسلمان معاشرہ ہے, تو وہاں پانچ چیزیں ہوں گی, کلمہ شہادت, نماز, روزہ, حج اور زکاۃ. تو یہ تین مرحلے ہو گئے مختلف. اور اس حدیث کے ضمن میں خاص طور پر نوٹ کر لیجئے کہ یہ عام نہیں ہے بلکہ خاص طور پر بنی اسماعیل, امیین عرب, بنی اسماعیل اور ان کے تابع مشرکین کا معاملہ ہے. خود حضور کے زمانے بھی نہ یہود کے بارے میں یہ معاملہ تھا, نہ نصارہ کے بارے میں یہ معاملہ تھا, اور پھر حضور کے بعد سے لے کے آج تک یہی قاعدہ کلیہ ہے کہ کسی بھی شخص کو جبرن مسلمان نہیں کیا جائے گا. کسی بھی شخص کے سامنے یہ الٹیمیٹم نہیں آئے گا کہ یا تو ایمان لاؤ یا تمہاری گردن اڑائی جاتی ہے, بلکہ اس کے سامنے دو آپشنز ہوں گے. یہی تمام افواج جو ہیں خلافت راشدہ میں جب باہر نکلی ہے صحابہ کرام کی, تو ہر بستی اور ہر شہر اور ہر ملک کے لوگوں کے سامنے یہ تین آپشنز پیش کیے جاتے تھے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایمان لے آؤ, تم ہمارے ساتھی ہو جاؤ گے, ہمارے برابر کے ہو جاؤ گے, تمہارے تمام جان مال عزت آبرو ہر شے محفوظ رہے گی. ہم یہ بھی نہیں کہیں گے کہ ہم قدیمی مسلمان ہیں, تم نئے مسلمان ہو, نو مسلم ہو تو تمہارا رتبہ کم ہے. نہیں, آج ہی اسلام لے آؤ, اینڈ یو آر جسٹ ایکول ٹو اس. یہ اگر تمہیں گوارا نہیں ہے تو پھر یہ ہے کہ تابع ہو جاؤ, اسلامی ریاست کی بالادستی کو تسلیم کرو. البتہ تم یہودی, عیسائی, مجوسی, ہندو, سکھ, پارسی, جو چاہو رہو, تمہیں ذاتی طور پر, انفرادی طور پر مذہب تبدیل کرنے کے اوپر مجبور نہیں کیا جائے گا, لیکن ضمنی کی حیثیت سے اسلامی ریاست میں رہو گے, جزیہ دو گے, ٹیکس دو گے. اور جزیہ بھی کوئی گالی نہیں ہے, ٹیکس ہے, مسلمان زکات دیتا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ جو بھی شہری ہے کسی ملک کے اندر, اسے جو بھی حقوق دیے جا رہے ہیں کہ اس کی جان اور مال, عزت, آبرو کی پروٹیکشن جو دی جا رہی ہے, تو اس کا کچھ نہ کچھ بدل تو ہوگا, اس کا کچھ نہ کچھ اسے ایکسچینج میں دینا چاہیے. تو یہ بدل جزا سے ہی جزیہ بنا ہے, یہ گویا کہ ان کی حفاظت کا بدل ہے, ان کی جو ذمہ داری لیتی ہے اسلامی ریاست, اس کا مبادلہ اس شکل میں ہے کہ ان سے ٹیکس لیا جائے, وہ ٹیکس دے اور اسلام کی بالادستی قبول کرے, تو یہ کہ ان کو ہندو, سکھ, پارسی, عیسائی, جو وہ رہنا چاہے رہنے کی اجازت ہے. چنانچہ اب یہاں یہ بات بھی نوٹ کر لیجئے کہ وہ حدیث جو ہم نے اس زمانے میں الحمدللہ بہت عام کی ہے, حضرت مقداد ابن الاسود رضی اللہ تعالی عنہ سے, اور یہ مسند احمد ابن حنبل کی روایت ہے, تو وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا, لا يبقى على ظهر الارض بيت وبر ولا مدر الا ادخله الله كلمة الاسلام. روئے ارضی پر کوئی گھر باقی نہیں رہے گا, نہ اینٹ گارے کا بنا ہوا, نہ ہی کوئی اونٹ کے بالوں کے کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ بچے گا جس میں اللہ اسلام کو داخل نہ کر دے. بعز عزیز و ذل ذلیل, لیکن اس گھر یا خیمے میں اسلام کا داخل ہونا, کلمہ اسلام کا داخلہ دو طریقوں سے ہوگا, یا عزت والے کے اعزاز کے ساتھ, اور یا کسی کمزور کی مغلوبیت کے ساتھ. ذلیل کے لفظ کا لفظی ترجمہ جو ہے کمزور ہے, کمزور کی مغلوبیت کے ساتھ. اما یعزہم اللہ تعالی, یا تو اللہ تعالی ان کا اعزاز فرمائے گا, فَيَجْعَلُونَهُمْ مِنْ أَهْلِهَا, انہیں اسلام کے اندر ہی داخل کر دے گا, یعنی ان کو توفیق دے دے گا کہ وہ کلمہ اسلام کو قبول کر لے, اور وہ اسلام جو ہے ان کے گھر میں جب داخل ہوگا تو جب وہ بھی مسلمان ہو گئے تو اعزاز کے ساتھ داخل ہوگا, انہیں بھی عزت نصیب ہوگی. سورہ منافقون کی وہ آیت ذہن میں رکھیے, وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ, عزت تو حق ہے اللہ کا, اس کے رسول کا اور اہل ایمان کا. تو جب اس گھر اور خیمے والے لوگ ایمان لے آئے
تو ان کو اعزاز حاصل ہو گیا، اعزاز ایمان و اسلام، لہذا کلمہ اسلام ان کے گھر یا خیمے میں داخل ہوا ان کے اعزاز کے ساتھ. اور یذلہم، یا پھر اللہ انہیں مغلوب کر دے گا، فیدینون لہا، دانا یدینوں کے معنی اطاعت کے ہیں، یدینون لہا، پھر وہ اس کلمہ اسلام کی اطاعت کرنے پر مجبور ہو جائیں گے، یعنی اسلام کی بالا دستی کو قبول کرنے پر مجبور ہو جائیں گے، ذمی بن کر رہنا قبول کریں گے، یوت الجزیت یدین وہم صاغرون. تو گویا کہ ان دونوں شکلوں میں اس کے گھر میں بھی پارشلی تو اسلام داخل ہو گیا، اس لیے کہ وہ ایک ایسے ملک میں رہ رہا ہے جس کا لا آف دی لینڈ اسلام کی شریعت ہے، پبلک لا اسلامی قانون ہے، اس ملک میں رہ رہا ہے، اس کے ایک پرامن شہری کی حیثیت سے رہ رہا ہے، ذمی کی حیثیت سے رہ رہا ہے، تو اسلام کلمہ اسلام تو اس کے گھر میں بھی داخل ہو گیا، لیکن وہ محروم رہا اعزاز اسلام و ایمان سے. تو یہ حدیث جو ہے یہ بڑی اہم ہے، اور اس پر پھر حضرت مقداد ابن اسود جب حضور نے یہ ساری بیان فرما دی تو وہ کہتے ہیں فقلتو، تو میں نے اپنے جی میں کہا، وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، کہ سورہ انفال میں جو الفاظ آئے ہیں، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ، تم ان سے جنگ جاری رکھو یہاں تک کہ فتنہ برقرار ختم ہو جائے، فرو ہو جائے، اور دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جائے. دین کل کا کل اللہ کے لیے ہو جانے کے معنی کیا ہوئے؟ کہ لا آف دی لینڈ جو ہے وہ اسلام کا ہے، چاہے وہ چھوٹے چھوٹے گھرانوں کے اندر رہنے والے لوگ وہ مسلمان نہیں ہوئے، لیکن اوپر کی چھتری جو ہے وہ تو پوری کی پوری اسلامی قانون کی ہے، اسلامی ریاست کی ہے. یہ حدیث جو ہے حدیث نمبر 8، اس میں جو الفاظ آئے ہیں الا بحق الاسلام، یعنی محض اس بنیاد پر تو ان کی جان اب محفوظ ہو گئی، مال محفوظ ہو گیا، انہوں نے جب کلمہ اسلام کہہ دیا، کلمہ شہادت ادا کیا اور نماز قائم کرنے کا وعدہ کیا اور زکوٰۃ ادا کرنے کا وعدہ کیا، تو اب وہ محفوظ ہو گئے، مسلمان شمار کر لیے گئے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی جان و مال کو ایسی سینکٹیٹی ہو گئی کہ اب کسی جرم کے اوپر بھی انہیں کوئی سزا نہیں دی جا سکتی. ایک مسلمان ہونے کے اعتبار سے بھی اگر وہ چوری کریں گے ہاتھ کٹے گا، یہ الا بحق الاسلام. مسلمان ہونے کے بعد اب اگر وہ زنا کریں گے، تو شادی شدہ ہیں تو رجم کر دیے جائیں گے. یعنی شریعت کا جو بھی انطباق ہے، تعزیرات اور حدود کے اگر اس کے اندر آ گئے تو ظاہر بات ہے کہ ان پر اس کا اطلاق ہوگا. الا بحق الاسلام، یہ تو جیسے دوسرے مسلمانوں پر ہوگا جو پہلے سے مسلمان تھے ان پر بھی ہوگا، اسی طریقے سے وہ قانون جو ہے وہ تو ان پر بھی لاگو رہے گا، ان پر بھی عائد و نافذ رہے گا. یہ مراد ہے الا بحق الاسلام. وحسابهم علی اللہ عز و جل، یہ وہی تقریباً الفاظ ہیں کہ جو اس سے پہلے آ چکے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں. باقی ان کا حساب کتاب اللہ کے ذمے ہے، یعنی آیا انہوں نے صرف جان بچانے کے لیے کلمہ شہادت پڑھا، آیا انہوں نے دھوکہ دینے کے لیے منافقانہ انداز میں اسلام کا لبادہ اوڑھا، اب یہ چیزیں میرے ذمے نہیں ہیں، یہ چیزیں اللہ کے ذمے ہیں. انسان کے دل کا حال کیا ہے، یہ سارا معاملہ اللہ کے ذمے ہے، وہ قیامت کے دن ان سے معاملہ کر لے گا. دنیا میں چاہے حضور کے زمانے ہی میں کوئی شخص مسلمان تسلیم کیا گیا ہو، یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ محمد نے مجھے مسلمان مانا تھا تو اے اللہ تجھے بھی ماننا پڑے گا، نہیں، یہ معاملہ اللہ کے حوالے ہے. میرا کام یہ ہے کہ دنیا کا یہ نظام جو ہے مجھے بھیجا گیا ہے تاکہ میں دین کو غالب کر دوں، دین کو غالب کرنے کے لیے جہاد اور قتال، یہ میری ذمہ داری ہے. جب یہ شکل ہو گئی تو میرا کام ختم ہو گیا، اب آگے کا جو ڈومین ہے، آگے کا جو فیلڈ ہے، وہ اللہ کے لیے ہے کہ کسی نے صدق دل سے کلمہ پڑھا تھا یا دھوکہ دہی کے لیے پڑھا تھا، یا یہ ہے کہ صرف جاسوس بننے کے لیے کیا تھا یا صرف جان بچانے کے لیے کیا تھا، یہ وہ جانے اور ان کا رب جانے. حسابهم علی اللہ عز و جل. مجھے چونکہ اسی وقت وہ واقعہ یاد آیا کہ جب عبداللہ ابن ابی کا انتقال ہوا ہے، جو رئیس المنافقین تھا، اور ان کے بیٹے عبداللہ ابن ابی، ان کا نام بھی عبداللہ ہی تھا، تو انہوں نے آ کے حضور سے درخواست کی ہے. وہ مسلم مومن صادق تھے، بڑے سچے اور نیک مسلمان، صالح مومن. تو اب باپ کا معاملہ تھا، تو وہ جو بھی محبت تھی طبعی اور فطری، اس میں آ کے درخواست کی کہ حضور اگر آپ اپنا کرتا بنائے عنایت فرما دیں، میں اس میں کفن دینا چاہتا ہوں اپنے باپ کو. تو حضور نے اپنا کرتا اتار کے دے دیا. حضرت عمر جو ہے وہ اس وقت بولے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، ایک منافق کے لیے اپنا کرتا دے رہے ہیں. آپ نے فرمایا عمر، میرا کرتا اسے اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتا. تو گویا کہ
محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو مسلمان تسلیم کرنا تو دور کی بات ہے، اس سے بھی آگے کا مسئلہ ہے کہ چاہے وہ حضور ہی کے لبادے میں اس کو کفن دیا گیا ہو، لیکن وہ حسابہم علی اللہ عز و جل، وہ حساب کتاب آخرت کا جو ہے اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ تو اللہ کے ذمے ہے جو بلند و بالا ہے اور بزرگ و برتر ہے. اب آئیے حدیث نمبر 28 ساتھ پڑھ لیں تاکہ وہ اسی حدیث کا جو ایک اور حصہ ہے وہ اس میں دوبارہ آ جائے گا. آپ کے میرے پاس نسخے میں کچھ غلطی ہے، یہ حدیث نمبر 29 کی حیثیت سے آیا ہوا ہے، لیکن یہ کہ جی ہاں 28 ہے نا آپ کے یہاں، جی تاثر و عشر آپ کے یہاں، تو 28 کون سی ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، پھر میری اس کتاب کا ایک صفحہ شاید نکلا ہوا ہے کہیں. یہ 29 حدیث ہے، ٹھیک ہے، یہ وہی حدیث ہے حضرت معاذ بن جبل والی، لیکن یہ روایت ترمذی کی ہے. عن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ اخبرنی بعمل یدخلنی الجنہ ویباعدنی من النار. اب وہ حدیث آپ کو یاد آ رہی ہوگی، وہاں بڑی تفصیل تھی کہ کیسے یہ موقع ملا، کہاں یہ سوال کیا، کہ غزوہ تبوک کی طرف جب آپ جا رہے تھے پورے لشکر کے ساتھ تو ساری رات سفر کیا، پھر صبح کی نماز پڑھی، اس کے بعد پھر سفر جاری رکھا گیا جب تک دھوپ کی تمازت تیز نہ ہو جائے، جتنا بھی راستہ قطع کیا جا سکے کر لیا جائے، لیکن جو کہ ساری رات، جس کو جگ راتا ہم کہتے ہیں، رت جگا اردو میں ہم کہتے ہیں، تو وہ سارے رات کے رت جگے کی وجہ سے لوگ اونگ گئے، نتیجہ یہ نکلا کہ اونٹنیوں پر یا اونٹوں پر ان کا کنٹرول جو ہے وہ ڈھیلا پڑ گیا. اب کسی اونٹنی کو کہیں نظر آ گیا کیکر کا درخت، وہ وہاں کھڑی ہو گئی، اس میں سے کچھ پتے چبانے لگی، کسی کو کہیں دور نظر آیا وہ ادھر چل دیا اونٹ، تو اس طرح لشکر جو ہے متفرق ہو گیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک اونٹنی پر سوار ہیں. حضرت معاذ کو تخلیہ کی ضرورت تھی کہ مجھے کوئی موقع ایسا مل جائے کہ بالکل خلوت ہو، مجھے خاص سوال کرنا ہے. اور اس سوال کے بارے میں وہاں جو الفاظ آئے تھے آپ کو یاد ہوں گے، قد امرضتنی و اسقمتنی و احزنتنی، ایک ایسا مسئلہ ہے جس نے مجھے مریض کر دیا ہے، بیمار کر دیا ہے، سخت الجھن میں ڈال دیا ہے، محزون کر دیا ہے، غمگین کر دیا ہے. وہ ذہن میں ایک ان کے الجھن ہے، ایک سوال ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، لہذا وہ اپنی اونٹنی کو بالکل ساتھ ساتھ، جیسے جدھر حضور کی اونٹنی بھی اسی طرح چل رہی ہے جیسے بقیہ لوگوں کی، ذرا کہیں ادھر سے کچھ تھوڑے سے پتے اس نے کھا لیے، پھر آگے چل پڑی، پھر کچھ کر لیا، لیکن یہ اپنی اونٹنی کو ساتھ ساتھ لگائے ہوئے چل رہے ہیں. اچانک جو ہے حضرت معاذ کی اونٹنی نے ٹھوکر کھائی، اس کو جو انہوں نے لگام دے کر کھینچا تو چونکہ بالکل ساتھ ہی تھی حضور کی اونٹنی، وہ بھی بدک گئی. جب حضور کی اونٹنی بدک گئی تو اب حضور نے اپنے اس ہودج کا جو بھی اوپر تھا اس کا پردہ اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا، تو دیکھا کہ معاذ قریب ہے میرے، اور تو کوئی قریب ہی نہیں ہے، بہت دور لشکر متفرق ہو چکا. تو حضور نے کسی قدر اظہار ناراضگی کے ساتھ فرمایا کہ میں یہ نہیں سمجھتا تھا کہ لوگ اس طرح متفرق ہو گئے ہوں گے. اس میں یہ رمز کی بات بھی ہے کہ خاص طور پر حضور کی حفاظت کا جو اہتمام ہونا چاہیے تھا، کہ کفار تو ہر وقت رہتے تھے اسی ٹوہ میں اور اسی کھوج میں کہ کہیں حضور تنہا ملے تو آپ کی زندگی کا کچرا کھل کر دیا جائے. تو حضرت معاذ نے اس وقت بجائے اس کے، میں نے وہ عامیانہ اصطلاح استعمال کی تھی یاد ہوگا، کہ خود نمبر بناتے اپنے اور لوگوں کے اوپر کوئی اعتراض کرتے کہ یہ بالکل بے پرواہ لوگ ہیں، سوچتے ہی نہیں ہیں. انہوں نے معذرت پیش کی کہ حضور رات بھر جاگنے کی وجہ سے لوگ اونگ گئے ہیں اور اسی وجہ سے ان کی جو اونٹنیاں ہیں وہ اس طرح منتشر ہو گئی ہیں، وہ چلتی بھی ہیں کچھ اور کچھ یہ کہ ادھر ادھر رک کر کچھ درختوں کے اوپر سے کچھ کھانے کی کوشش کرتی ہیں، ناشتہ کر رہی ہیں. تو اس پر حضور نے فوراً فرمایا کہ حالانکہ کنت ناعساً، ٹھیک ہے خود میں بھی تو اونگ رہا تھا، یعنی جب میں اونگ رہا تھا تو اگر دوسرے لوگ اونگ گئے تو اس میں کون سے تعجب کی بات ہے. لیکن اب چونکہ حضرت معاذ کو آپ نے دیکھا کہ یہ میرے ساتھ لگا ہوا ہے، تو ایک طرح سے شفقت پیدا ہوئی اور محبت پیدا ہوئی اور آپ نے پکارا یا معاذ ادن دونک، اے معاذ اور قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ. اس کے بعد اب وہ موقع مل گیا جو ان کی خواہش تھی، انہوں نے وہ سوال کیا کہ حضور مجھے اجازت دیجئے
اذلی، مجھے اجازت دیجیے، ان اسالک عن شیئن، کہ میں آپ سے ایک ایسی بات پوچھوں، قد امرضتنی واسقمتنی واحزنتنی، جس نے مجھے بہت دلگیر کر دیا ہے، غمگین کر دیا ہے، بیمار بنا دیا ہے. تو حضور نے فرمایا سلما شیتا، جو چاہو پوچھو. اس وقت کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بشاشت تھی خاص اور شفقت خصوصی اس وقت حضرت معاذ کو حاصل ہو گئی تھی، سلما شیتا جو چاہو پوچھو. پھر انہوں نے پوچھا، وہ سوال وہاں ذرا مختلف الفاظ میں تھا، وہ سوال یہ ہے، قال قلت یا رسول اللہ اخبرنی بعمل، اے اللہ کے رسول مجھے باخبر کیجئے، مجھے مطلع فرمائیے اس عمل سے، یدخلنی الجنت ویباعدنی من النار، جو مجھے جنت میں داخل کر دے اور آگ سے دور کر دے، جہنم سے دور کر دے. اس حدیث میں مزید الفاظ ہیں، لا اسألک عن شیء غیرہا، مجھے آپ سے اس کے سوا اور کچھ نہیں پوچھنا. یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اصل شے جو دامن گیر ہو جانی چاہیے ایک بندہ مومن کو، وہ قیامت کا محاسبہ اور جنت کی طلب اور دوزخ سے اپنے آپ کو بچانے کی فکر ہے. یہ دامن گیر ہونی چاہیے. اگر یہ نہیں ہے تو اس کا مطلب ایمان نہیں ہے. پھر وہ چاہے ایک انقلابی ہی نظریہ ہے اور انقلابی عمل ہے، اس میں لگے ہوئے ہیں جیسے کمیونسٹ بھی لگے ہوتے تھے، نہ انہیں آخرت سے کوئی سروکار، نہ کوئی جنت کی طلب، نہ دوزخ کا کوئی خوف، نہ اللہ پر ایمان. لیکن یہ کہ ایک انقلاب کے لیے، ایک جدوجہد کے لیے، ایک حقوق انسانی کے لیے، ایک عدل اور انصاف پر مبنی معاشرہ قائم کرنے کے لیے لوگوں نے جانیں بھی دے دی. تو ایمان کا جو اصل لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ آخرت پر یقین ہو، اور انسان کا جو اصل محرک عمل ہے وہ یہ بن گیا کہ مجھے آگ سے چھٹکارا پانا ہے. قو انفسکم واہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے. اور یہ کہ اسی کا مثبت پہلو یہ ہے کہ جنت کا داخلہ اس کی طلب ہو، اس کی خواہش ہو. دوسرا پوائنٹ اس میں نوٹ کرنے کا یہ ہے کہ ہم جو صرف موروثی مسلمان ہیں یا موروثی اہل ایمان ہیں، ہمیں ایمان وراثتاً صرف مل گیا ہے، ہم کتنے مطمئن ہیں کہ جنت گویا کہ ہمارا پیدائشی حق ہے، برتھ رائٹ ہمارا ہے کہ ہم جنت میں داخل ہوں. لیکن یہ صحابی ہیں، اور معاذ بن جبل ان صحابہ میں سے ہیں، یعنی یوں سمجھیے گنتی کے چند صحابہ جن کے خاص توصیف میں حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم افعل التفضیل کا صیغہ استعمال کیا ہے. یہ سپرلیٹیو ڈگری جو ہے، ارحم امتی بے امتی ابو بکر، میری امت میں امت پر سب سے زیادہ شفیق اور رحیم ابو بکر ہے. واشدہم فی امر اللہ عمر، اللہ کے معاملے میں، شریعت میں، دین کے معاملے میں سخت ترین یہ عمر ہے. اسی طریقے سے اکثرهم حیاء عثمان، حیاء میں سب سے بڑھ کر، سب سے زیادہ شرمیلے با حیاء وہ عثمان ہے. وہ اقضاهم علی، اور سب سے زیادہ جس کو کہا جائے کہ معاملے کو صحیح سمجھنا، اس کا صحیح فیصلہ کرنا، قضا جو ہے فیصلہ کرنا، قاضی فیصلہ کرنے والا، یعنی معاملات یا مقدمات یا خصومات میں صحیح ترین فیصلے کی صلاحیت رکھنے والا میرا ساتھی جو ہے وہ علی ہے. وہ اقرأهم ابی بن کعب، اور قرآن کا سب سے بڑا قاری میرے صحابہ میں ابی بن کعب ہے رضی اللہ تعالی عنہ. وعالمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، یہ ہے وہ صحابی، حلال اور حرام کے سب سے زیادہ جاننے والے، یعنی آج کی اصطلاح میں ہم کہیں گے مفتی اعظم. مفتی کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ بتا دے کہ یہ چیز جائز ہے کہ ناجائز ہے، حلال اور حرام کے درمیان حد فاصل اسے صحیح صحیح معلوم ہو. ایسا نہ ہو کہ کہیں نیکی کے جذبے سے مغلوب ہو کر حلال کو بھی حرام قرار دے دے، بہت زیادہ محتاط ہے، زہد ہے، اور اس کی وجہ سے کسی حلال کے بھی حرام ہونے کا فتویٰ دے دیا، یا اتنی بے احتیاطی ہے کہ حرام کو حلال قرار دے رہا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ بہت گہرا فہم جس کا ہوگا قانون اسلامی کے بارے میں، شریعت کے بارے میں، جس کا فہم اور جس کا علم جو ہے، دونوں، علم بہت وسیع بھی ہو اور فہم بہت گہرا ہو، عمیق ہو، وہی شخص ہے جو فیصلہ کر سکتا ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام. یہ حد فاصل جو ہے یہ بہت مشکل ہے اس کی پہچان، اس لیے کہ ایک اور حدیث ہم پڑھیں گے اسی مجموعے میں آئے گی کہ الحلال بین والحرام بین وبینہما مشتبہات، کچھ حلال بالکل ایسے ہیں جو واضح ہے کہ یہ حلال ہے، کچھ حرام ایسے ہیں تو جو بالکل واضح ہے کہ یہ حرام ہے، لیکن ان کے بیچ میں مشتبہات ہیں جن کے بارے میں اشتباہ ہو سکتا ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے.
تو اب وہ شخص کے جو ان چیزوں سے بھی باریکیوں سے واقف ہو وہ ہے گویا کہ فقیہ، وہ مفتی کہلانے کا مستحق ہے۔ تو یہ لفظ آج میں پہلی مرتبہ استعمال کر رہا ہوں کہ گویا کہ حضور کے ان الفاظ سے مراد کیا ہوئی، عالمہ بالحلال والحرام معاذ بن جبل، کہ میری امت کا مفتی اعظم وہ حضرت معاذ، اسی طرح اصدقہم لہجت ابو ذر، میرے ساتھیوں میں سب سے زیادہ جو جس کا ظاہر و باطن بالکل ایک ہے، کوئی بھی پردہ بھی نہیں، وہ ابو ذر ہے۔ تو اس طریقے سے مختلف صحابہ کے لیے مختلف الفاظ جو آئے ہیں، چند ہیں گنتی کے، جن کے لیے کہ یہ افعال التفصیل کا صیغہ استعمال ہوا، ان میں یہ معاذ بن جبل ہے، انہیں یہ فکر دامنگیر ہے۔ صحابی ہیں، صحابہ کے ان چند چوٹی کے لوگوں میں سے ہیں کہ جن کے لیے افعال التفصیل کا صیغہ حضور استعمال فرما رہے ہیں، لیکن انہیں کوئی گارنٹی اپنے بارے میں نہیں حاصل ہے، یہ اطمینان نہیں ہے، نچنت نہیں ہے، بے فکر نہیں ہے، فکر دامنگیر ہے۔ اور کس درجے دامنگیر ہے؟ قد امرتنی واسقمتنی واحسنتنی، سوال یہ کیا۔ اب اس کا جواب کیا ہے؟ قال لقد سالت عظیم وانه لیسیر علی من یسرہ اللہ علیہ، حضور نے فرمایا، بلکہ وہاں الفاظ آپ کو یاد ہوں گے کیا تھے، بخن بخن، لقد سالت بعظیم، لقد سالت بعظیم، لقد سالت بعظیم سلاسن، بخن بخن، یہ عرب کہتا ہے جب کسی چیز کی تحسین کرنی ہو، اور میں اس کو سمجھانے کے لیے کہا کرتا ہوں بہت خوب، بہت خوب میں سے بہت کا بے لے لیجئے، خوب کا خے لے لیجئے، تو وہ بخ بن گیا۔ تو بخن بخن، بہت خوب بہت خوب، تم نے بڑی بات پوچھی ہے، تم نے یقیناً بڑی بات پوچھی ہے، تم نے حقیقتاً وہ بات پوچھی ہے جو پوچھنے کی ہے، تین مرتبہ حضور نے فرمایا۔ اب اس کا جواب دیا، تعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا، اللہ کی بندگی کرو اور اس کے ساتھ کسی شے کو شریک نہ کرو۔ اب یہاں لفظ عبادت اپنے پورے ہماگیر تصور کے ساتھ آپ کے سامنے آنا چاہیے، ہما تن بندگی اللہ کی، ہما وقت بندگی اللہ کی، توکل ہو تو صرف اللہ پر، توکل اگر آپ کو مادی وسائل و ذرائع پر ہے تو یہی شرک ہے، مادہ پرستی اس دور کا سب سے بڑا شرک ہے۔ عصبیت جاہلی کوئی بھی اللہ کی محبت اور رسول کی تعلیمات سے اوپر ہو گئی تو یہ شرک ہے، اولاد کی مال کی محبت اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے اوپر چلی گئی، شرک ہے۔ اطاعت جو ہے کسی حکم کی کر لی گئی اللہ کے حکم کے سوائے اور اس کے خلاف، وہ شرک ہے۔ الا یہ کہ ایک آدمی مجبور ہے جان بچانے کے لیے کوئی بات کر رہا ہے تو بات دوسری ہے، لیکن یہ کہ اپنی جی کی آزادی سے اپنی مرضی سے اگر ایسا کر رہا ہے تو مشرک ہے۔ تو وہ شرک جو ہے، حقیقت شرک کے موضوع پر جو مفصل تقاریر اور میرا بیان آپ سن چکے ہیں، سب کو ذہن میں رکھیے۔ عبادت کہتے کسے؟ عبادت میں دو چیزیں شامل ہیں، اس کا بہت بڑا جسم جو ہے، جسم کے معنی جو ہے وہ تو ہے اطاعت، لا طاعت علی مخلوق فی معصیت الخالق، محبت، محبت اللہ اور اس کے رسول کی سب سے بالا ہو جائے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ بیوی سے محبت نہ کریں، یا بیوی شوہر سے محبت نہ کریں، یا والدین اولاد سے محبت نہ کریں، یا اولاد والدین سے، سب سے محبت کرو، وطن سے بھی محبت کرو، اپنے گھر سے بھی محبت کرو، کوئی پرواہ نہیں ہے، ان چیزوں کی نفی نہیں ہے، لیکن اللہ کی محبت سب سے بالا تر ہو جائے، یہ ہے اصل شے۔ تو یہ توحید ہے، سب کی اطاعت کرو، استاد کی کرو، اپنے حکام کی کرو، بڑوں کی کرو، والدین کی کرو، لیکن اللہ کی اطاعت کے تابع، نیچے نیچے، کوئی ایک اطاعت بھی اللہ کی اطاعت سے آزاد ہو کر مستقل بذات اطاعت کے طور پر تسلیم کر لی گئی، یہی شرک۔ تو تعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت۔ اب یہاں در حقیقت وہی اسلام کی پانچوں چیزیں آئی ہیں، سوائے کس بات کے، نوٹ کیجئے کہ یہاں تشہدہ نہیں ہے، یہاں تعبد اللہ ہے، صرف گواہی نہیں، بندگی پوری، عبادت پوری، ہم تن ہم وقت، اطاعت مطلقہ اللہ کی، محبت سب سے بڑھ کر اللہ کے ساتھ، پھر اس کے ساتھ یہ چار ستون بھی کھڑے ہوئے ہوں، جیسا کہ ہمارا وہ فرائض دینی کے تصور کا جو خاکہ ہے کہ نیچے کلمہ اسلام ہے، کلمہ شہادت ہے، پھر چار ستون کھڑے، اس میں پہلی چھت آئی عبادت رب، اللہ کی بندگی تو عبادت رب اس شکل میں، اور اس کے نیچے جو ستون ہیں اس کو سپورٹ دینے والی چیزیں نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، یہ عبادات ہیں،
اصل عبادت ہے پوری زندگی میں اللہ کی اطاعت، اس کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر. اب اس حدیث میں چند چیزیں اور آئی ہیں، یہ دین کی حکمت کے کچھ اور خزانے ہیں. کچھ اچھی چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی خاص طور پر تاثیرات کا تذکرہ ہو رہا ہے. ثم قال الا ادلک علی ابواب الخیر، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں؟ ادلو، یہ کیا ہے اس کا وہ مادہ کیا ہے؟ دال لام لام، اسی سے دلیل ہے، دلالت ہے، اسی سے دلال ہے. دلال جو ہے وہ بھی کسی چیز کی طرف رہنمائی کرتا ہے. تو هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں اس کاروبار کی طرف جو تمہیں عذاب الیم سے چھٹکارا دلا دے؟ تو یہاں حضور نے فرمایا علی ادلک علی ابواب الخیر، کیا میں تمہاری رہنمائی نہ کروں خیر کے دروازوں کی جانب. الصوم جنۃ، روزہ جو ہے ڈھال کے مانند ہے. جیم نون، نون کا مادہ عربی زبان میں آتا ہے کسی شے کے مخفی ہونے کے لیے. جیم نون نون، اسی سے لفظ جن بن گیا. جن چونکہ ہمیں نظر نہیں آتا ہے، مخفی ہے وہ، ہمیں نظر نہیں آتا اس لیے اسے جن کہتے ہیں. جنت باغ کو کیوں کہتے ہیں؟ کہ زمین ڈھپ جاتی ہے، اوپر سبزہ آ جاتا ہے، درخت ہے، زمین نظر نہیں آئے گی. چٹیل میدان ہے تو زمین نظر آ جائے گی. زمین کو ڈھانپ لیتا ہے سبزہ اور درخت، تو یہ جنت ہے. جنین، امبریو، جو رحم مادر میں ہے، امبریو جنین کہلاتا ہے، وہ بچہ جو ابھی ماں کے پیٹ میں ہے وہ جنین ہے. تو اسی سے الصوم جنت، روزہ جو ہے وہ ڈھال ہے. کس اعتبار سے؟ نفس کی شرارتوں کے خلاف ڈھال ہے. ہمارے اندر جو اڈ یا لیبیڈو ہے، جو ہمارا حیوانی نفس ہے، اس کے کچھ تقاضے ہیں. کھانے کو مانگتا ہے تو آدمی، اور بلکہ کھانے ہی کو نہیں مانگتا، چٹخارے بھی مانگتا ہے. تو آدمی اپنے چٹخاروں کی وجہ سے یا کبھی بھوک کی وجہ سے حرام کے اوپر مائل نہ ہو جائے، اس کی عادت پیدا ہو جائے گی. اگر آپ نے روزے کی اب مشق کی کہ آپ بھوک کو برداشت کر سکیں، بھوک سے بیتاب ہو کر حرام کی طرف مائل نہ ہو جائے. روزے کا عالم ہے تو اگرچہ ایک ایسی شے آپ کے سامنے ہے کہ جو آپ کو عام حالات میں نہایت مرغوب ہے، نہایت لذیذ ہے، روزہ نہ ہو تو فوراً جھپٹیں گے اس کی طرف اور اسے آپ کھائیں گے، لیکن یہ کہ روزہ ہے، آپ رکے ہوئے، تو اس سے آپ کے اندر یہ استعداد پیدا ہو جائے گی کہ حرام سے رکنے کے لیے اپنے نفس کو قابو میں رکھ سکے. اسی طریقے سے شہوت ہے، انسان کا جنسی جذبہ ہے، بہت زوردار ہے، حیوانی جذبہ ہے. جیسے بھوک کے ذریعے سے پریزرویشن آف دی سیلف ہے، ایک انسان کی اپنی زندگی کا جو بقا کا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ کھائے پیے گا. یہ ایندھن جو ہے اس کی زندگی کی اس بھٹی کو گرم رکھنے کے لیے لازم ہے، یہ ایندھن ہے. اسی طریقے سے پریزرویشن آف دی اسپیشیز، نسل کا بقا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت پورٹنٹ موٹیو رکھ دیا ہے. جنس کا شہوت ہے، اب اس کو بھی جب روزے کی حالت میں انسان کنٹرول کرتا ہے تو اس سے اس کے اندر ایک صلاحیت پیدا ہوتی ہے کہ کسی بھی گناہ کے موقع پر جب کہ اندر سے داعیہ ابھرے کسی گناہ کا، فوراً انسان جو اپنے آپ کو تھام سکے، روک سکے، اس نے اپنے اندر ضبط نفس کی یہ صلاحیت روزے کی عبادت کے ذریعے سے حاصل کر لی ہو. تو یہ ہے الصوم جنۃ، روزہ ڈھال ہے. والصدقۃ تطفئ الخطیئۃ کما یطفئ الماء النار، اور صدقہ، اب یہ زکات کی بات ہو رہی ہے، زکات اور صدقہ یہ ایک ہی شے ہے. یہ میں نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا ہے کہ اللہ کی محبت میں اللہ کی رضا جوئی کے لیے کچھ خرچ کرنا، اس کی دو مدیں ہیں بڑی بڑی. ایک مد ہے غربا، یتامہ، مساکین، بیواؤں کے لیے، محتاجوں کے لیے، مسافروں کے لیے، سائلین کے لیے، یہ ایک مد ہے. اسی کے لیے لفظ صدقہ ہے، اسی کے لیے لفظ زکوٰۃ ہے. ایک ہے اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، اللہ کے دین کے پیغام کو عام کرنے کے لیے خرچ کرنا. اس لیے لفظ ہوگا انفاق، جہاد بالمال، جاہدو فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. جہاد کا مقصد ہے اللہ کے کلمے کی سربلندی، تو وہ جان کے ساتھ بھی ہوتا ہے، وقت بھی صرف کرنا ہوتا ہے، صلاحیتیں کھپانی ہوتی ہیں.
اور پیسہ لگانا ہوتا ہے، جہاد بالمال، اسی طریقے سے قرض حسنہ، اللہ کو قرض حسنہ دینا، ایک قرض حسنہ آپ لوگوں کو دیتے ہیں، اقرض اللہ قرضا حسنا، اللہ کو قرض حسنہ دینا، اس کے دین کے لیے خرچ کرنا۔ تو صدقہ اور زکوٰۃ، ایتاء مال، اطعام، یہ مختلف الفاظ جو ہیں وہ ایک کیٹیگری کے ہیں۔ وصدقہ تو کفئ الخطیئۃ کما یطفئ الماء النار، اور صدقہ اور خیرات اور زکوٰۃ یہ گناہوں کو اس طریقے سے بجھا دیتی ہیں جیسے کہ پانی آگ کو بجھا دیتا ہے، آگ جل رہی ہو پانی ڈالیں گے بجھ جائے گا، اسی طریقے سے گناہوں کی جو، اب گناہوں سے اس کو بلکہ یوں سمجھیے، بڑا لطیف انداز ہے یہ، گناہوں کے ذریعے سے ہم نے اپنے اندر اپنی جہنم دہکا رکھی ہے، ہماری جہنم ہمارے اندر ہے، ہماری جنت ہمارے اندر ہے، اگر ہم نے نیکیاں کمائی ہیں تو وہ ہمارے ہی وجود میں کہیں ریکارڈ ہو رہی ہیں، اور اس کی وجہ سے ایک انبساط، ایک انشراح، شرع صدر جسے کہا گیا ہے، وہ اس دنیا میں بھی انسان کو حاصل ہوتا ہے، سخت قسم کی تکالیف میں بھی وہ دل جمی کی کیفیت اسے حاصل رہتی ہے، یہ اس کی جنت ہے اس دنیا میں۔ چنانچہ امام ابن تیمیہ کا بڑا مشہور قول ہے، جب انہیں جیل میں ستایا جا رہا تھا، ٹارچر کیا جاتا تھا، تو وہ کہا کرتے تھے، ان جنتی معی، میری جنت میرے ساتھ، میرے اندر موجود ہے، تمہاری یہ تعذیب، تمہاری یہ پرسیکیوشن جو ہے مجھے پریشان نہیں کر سکتی، یعنی میرا دل اپنی جگہ پر مضبوطی کے ساتھ قائم ہے، مطمئن ہے، تم میرے جسم کو تکلیف دے سکتے ہو، میری روح کو اور میرے دل کو اذیت نہیں دے سکتے، وہ تو بالکل اطمینان کے ساتھ ہے۔ تو یہ گویا کہ اگر کسی نے گناہ کیے ہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس نے اپنے اندر اپنی دوزخ دہکا رکھی ہے، اپنی جہنم بھڑکائی ہوئی ہے، اب یہ اپنے اندر کی جہنم کی اس آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے صدقہ جو ہے وہی کام کرے گا جیسے خارج کی آگ کو بجھانے کے لیے پانی کام کرتا ہے۔ والصلاۃ الرجل فی خوف اللیل، فی جوف اللیل، اور پھر آپ نے تیسری چیز فرمائی، اور نماز پڑھنا کسی شخص کا دن رات کے پیٹ میں، جوف اللیل، یہ اصل میں تہجد کے لیے صحیح ترین لفظ ہے جو اس حدیث میں آیا ہے، جوف پیٹ کو کہتے ہیں، درمیانی حصے کو کہتے ہیں، یعنی عام طور پر ہمارے ہاں کچھ لوگ جو اپنے اوپر ہوتے نہیں ہیں اس مقام اور مرتبے کے، لیکن یہ کہ کچھ لازم کر بیٹھتے ہیں اپنے اوپر، تہجد ایک نیکی ہے، ٹھیک ہے، اس کو بھی وائی ناٹ ٹو بیگ اٹ، اب وہ اس کو صرف فجر کا ضمیمہ بنا لیتے ہیں، فجر کی اذان ہونی ہے 4:30 بجے، چلو 4 بجے اٹھ جاؤ، 4 بجے اٹھ کے بھاگ دوڑ کر کے 2-4 نفلیں پڑھ لی، تہجد ہو گئی، یہ تہجد نہیں ہے، یہ تو آپ نے فجر کا ایک ضمیمہ ہے، نوافل اس کو کہہ لیجئے، لیکن وہ تہجد جس کا کہ مقام ہے، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ، اس کی اصل تعبیر کیا ہے، یہ ہے فی جوف اللیل، آدمی نیند توڑ کر اٹھے، پھر سوئے، پھر اٹھ کر فجر پڑھے، یہ اس کے تقاضوں میں سے ہے، اس نماز کا مقام جو ہے وہ یہ ہے جس کا تذکرہ آگے یہ سورہ سجدہ کی آیت حضور نے کوٹ کی ہے، کہ اس کا در حقیقت سورہ سجدہ میں جس آیت کا ذکر ہے، جس نماز کا سجدہ کی آیت میں، وہ یہ نماز ہے، صلاۃ الرجل فی جوف اللیل ثم تلا، پھر آپ نے تلاوت فرمائی یہ آیت، تتجافی جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا ومما رزقناہم ینفقون فلا تعلم نفس ما اخفی لہم من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون۔ سورہ سجدہ کی یہ آیات 16 و 17 ہیں، یہاں صرف اس کا پہلا حصہ دیا گیا ہے، تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا، ان کے پہلو جدا رہتے ہیں اپنے بستروں سے، یعنی رات کے وقت وہ اٹھتے ہیں، اپنے بستروں کو چھوڑتے ہیں اور کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے رب کو پکارتے ہیں، خوف کے ساتھ بھی، طمع کے ساتھ بھی، اس کے عذاب کا خوف بھی ان کے دل پر ہوتا ہے، محاسبے کا خوف بھی ہوتا ہے، اور یہ کہ اس کی مغفرت کی امید بھی ہوتی ہے، تمہ بھی ہوتی ہے، تو دونوں کے درمیان یہ انسان کا جو مقام ہونا چاہیے، بین الخوف والرجا، تو خوف و تمع، الی قومہ یعملون، یعملون تک کہ آیت پوری حضور نے پڑھی، وہ میں نے آپ کو سنا دی ہے، تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا و تمعا و مما رزقناہم ینفقون فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون۔ تو یہ حدیث میں سے درمیانی الفاظ جو ہے حذف کر دیے گئے آیات کے، اس حسن ظن کی بنا پر کہ یہ مسلمانوں کو یہ آیات تو یاد ہی ہوں گی،
کہ وہاں سے یہاں تک یہ آیات جو ہیں دو حضور نے تلاوت فرمائی. اب یہاں اس نماز کے بارے میں نہیں فرمایا کہ اس کا مقام کیا ہے، اس لیے کہ الصوم جنتن جملہ مکمل ہو گیا. الصوم جنتن، صوم مبتدا جنا خبر، روزہ تو ڈھال ہے. وصدقت تطفئ الخطیئت کما یطفئ الماء النار، یہ بھی جملہ مکمل ہو گیا. الصدقت مبتدا ہو گیا اور باقی یہ خبر چلی آ رہی ہے. وصلاۃ الرجل فی جوف اللیل، اب اس کے آگے نہیں فرمایا اس کا کیا مقام ہے، اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا فضیلت، کچھ نہیں فرمایا. حضور بھول گئے یا کیا ہوا؟ تو اس کو نوٹ کر لیجئے، عربی زبان میں حذف کا ایک اصول ہے اور حذف میں بڑی عظمت ہوتی ہے. یعنی یہ تو ایسی شے ہے کہ جس کا مقام بیان ہی میں نہیں آ سکتا، یہ تو اتنا اونچا درجہ ہے کہ جس کی فضیلت جو ہے الفاظ اس کے حامل اور محتمل نہیں ہو سکتے. تو حذف کر دینا کسی شے کی تعظیم کے لیے، تو یہ چیز جو ہے یہ اسالیب قرآن کے حوالے سے مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے جو چند باتیں بہت واضح کی ہیں بہت خوبصورتی کے ساتھ، کہ حذف جو ہے وہ کبھی کہیں زیادہ فصیح ہو جاتا ہے، زیادہ بلاغت ہو جاتی ہے اس میں، اس بات کو ظاہر کرنے میں شاید کچھ کمی ہو جائے، اگر اس کو ظاہر نہ کیا جائے تو اس کی عظمت جو ہے وہ زیادہ دوبالا ہو جاتی ہے، اس کا نقش جو ہے زیادہ گہرا قائم ہوتا ہے. وصلاۃ الرجل فی جوف اللیل ثم تلا، یہ آیت جو ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں نمبر دو کہ اس آیت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر قرار دیا ہو. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، یہ گویا کہ اس کی خبر ہو. واللہ اعلم ثم قال، اب یہ جو یہ درمیانی جو حصہ تھا اس حدیث کا، یہ وہ جو ہم پڑھ چکے ہیں طویل حدیث جو منتخب نصاب میں ہے ہمارے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب میں، اس میں یہ ٹکڑا نہیں تھا. میں نے بہت شروع میں آپ کو حدیث جبرائیل کے حوالے سے بھی بتایا تھا کہ حدیث کے بارے میں یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اس کے رپورٹنگ میں کچھ نہ کچھ کمی بیشی، کچھ آگے پیچھے ہو جانا بالکل فطری ہے. یہ لفظاً اس طرح محفوظ نہیں ہے جیسے قرآن محفوظ ہے، معنن محفوظ ہے لیکن لفظاً محفوظ نہیں ہے. معنن بھی تمام حدیثیں نہیں، مطلب جو حدیث متفق علیہ ہے، جو حدیث صحیح ہے، محدثین کے معیار جنہوں تعدیل کو اوپر پوری اتر آئی ہے، وہ معنن تو محفوظ ہے لیکن لفظاً ہم اس کو بھی نہیں کہہ سکتے. جس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے، اس کے بارے میں تو ہم کہہ سکتے ہیں امکان ہے کہ یہ جو بات حضرت معاذ بن جبل فرما رہے ہیں حضور نے کسی اور موقع پر بھی یہ بات کہی ہو، راوی ایک ہی ہے، لیکن وہ جو موقع تھا سفر تبوک کے دوران جبکہ خاص تخلیہ حاصل ہو گیا تھا، گفتگو وہ ہوئی ہو جو اس حدیث میں آئی ہے، کسی اور موقع پر بھی یہ مکالمہ ہو سکتا ہے جس میں یہ بات آئی ہو. لیکن حدیث جبرائیل کے حوالے سے میں نے خاص طور پر اسی لیے آپ کو بتایا تھا کہ وہ واقعہ تو ایک ہی مرتبہ ہوا، اس میں کوئی امکان ہی نہیں ہے کہ دو بار وہ واقعہ ہوا ہو، اور صحابہ کی مجلس میں ہوا. آج بھی میں نے جب تذکرہ کیا تھا تو مجلس میں حاضر ہو کر کے الفاظ استعمال کیے تھے. اب اسی مجلس میں عمر بھی ہے، عبداللہ ابن عمر بھی ہے، اب عبداللہ ابن عباس بھی ہیں، ابو ہریرہ بھی ہیں، سب کے سب اسی مجلس میں موجود ہیں. لیکن جیسے یہ کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں چار آدمیوں سے ایک گھنٹے کے بعد آپ پوچھیں گے تو ان کے الفاظ علیحدہ ہو جائیں گے، چاہے مفہوم ایک ہو کچھ نہ کچھ تو فرق ہو جائے گا. اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں اس حدیث کے الفاظ میں بھی فرق ہے. ان تعبد اللہ کانک تراہ، ان تخشى اللہ کانک تراہ، ان تعمل للہ کانک تراہ. اسی طریقے سے حدیث کا جو آخری حصہ پھر آتا ہے اس میں تو بہت ہی اختلافات ہیں. بعض جگہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واپس لاؤ اس شخص کو، اور جب وہ دیکھا گیا تلاش کیا گیا کہ تو کہیں نہیں مل رہا تھا، آپ نے کہا او ہو یہ جبرائیل تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے، اور یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ میں بھی ان کو پہچان نہیں سکا. اب یہ بڑا اہم حصہ ہے، لیکن یہ حضرت عبداللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی روایت میں یہ نہیں ہے. لیکن معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عمر اس کے فوراً بعد چلے گئے، اور تین دن تک جو ہے، کیونکہ بعد سلاسن کے الفاظ آتے ہیں، تین دن تک وہ خود تو اسی ادھیڑ بن میں کہ کیا ماجرا تھا، یہ کون شخص تھا، یہ کون تھا جس نے اس طرح سوال کیے. پھر جب ملاقات ہوئی حضور سے تو حضور نے پوچھا، شاید آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ عمر کے چہرے پہ کوئی الجھن کے آثار ہیں، شاید اسی واقعے کے بارے میں کوئی الجھن ہے. کیا عمر اتدری من سائل، تمہیں پتا بھی چلا کہ نہیں کہ وہ سائل کون تھا؟ عرض کیا کہ اللہ اور رسول عالم، اللہ اور اس کا رسول جانتے ہیں، مجھے تو نہیں معلوم. پھر آپ نے فرمایا نو جبرائیل، وہ تو جبرائیل تھے.
تو حدیث کے اختتام کے اندر بڑا فرق ہے. اور ظاہر بات ہے ڈسکرپشن ہے, ڈسکرپٹیو جو ہے شروع کے حصے میں بھی فرق ہوگا, بلکہ بعض تو اس کے اندر فرق اس درجے تک ہے کہ پہلا سوال بعض روایات کی روح سے ایمان کا تھا, اخبرنی عن الایمان, اور دوسرا تھا اخبرنی عن الاسلام, گویا کہ ترتیب بھی مختلف ہو جاتی ہے. اس میں بھی ایک حکمت مجھے نظر آئی کہ یہ دونوں ترتیبیں صحیح ہیں. مکے میں ایمان پہلے آیا, اسلام بعد میں آیا, اور ہم مسلم پہلے ہوتے ہیں مومن تو پھر جس کو بھی نصیب ہو جائے مومن ہونا وہ تو پھر بڑی بات ہے. مسلم تو ہم پیدائشی ہیں, ہمارے ایک کان میں اذان دوسری میں اقامت جو ہے پیدا ہوتے ہی کہی گئی ہے. اللہ رسول جنت دوزخ یہ نام ہم نے اپنے والدین سے سیکھ لیے ہیں. پانچ برس کے نہیں ہونے پاتے ہیں بچے, دو دو ڈھائی ڈھائی برس کے بچے بھی والدین کے ساتھ جو ہے الٹا سیدھا ہونا شروع کر دیتے ہیں, نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں ہاتھ باندھ کے. تو گویا کہ ہمارے لیے تو پہلے اسلام ہے پھر ایمان ہے, جس کو بھی نصیب ہو جائے بہت شاد ہے وہ لوگ جنہیں وہ ایمان نصیب ہو جائے, لیکن اسلام تو آ گیا نا پہلے. اور یہی بات کہی ہے محمد مارگریٹ پکتھال نے, بڑی ہی ذہانت کی بات ہے. یہ میرے علم میں نہیں ہے کہ کسی اور شخص کا ذہن ادھر گیا ہو یا کسی اور شخص نے یہ بات کہی ہو. اس نے جو پریفیس لکھا ہے اپنے ترجمہ قرآن کا, دی گولڈن قرآن غالباً نام ہے اس کا, گلوریس قرآن, دی گلوریس قرآن, اس کا جو پریفیس ہے, ایک تو یہ کہ سیرت النبی پر اتنا کنسائز, اتنا صحیح, اتنا مختصر آپ کو شاید کوئی بیان نہ ملے. 36 صفحے بنتے ہیں اس کے, لیکن سیرت کا بہترین جو ہے وہ اس کی تعبیر ہے. پھر اس ایشو کو بھی اس نے ڈسکس کیا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جو سورتیں 12-13 برس بعد جا کر نازل ہوئی شروع میں ان کو رکھ دیا قرآن مجید میں. سورہ بقرہ مکے مدینہ میں پہلی سورت ہے, لیکن یہ کہ 13 برس تو گزر چکے ہیں نا مکے کے. یہ سورہ آل عمران اور 1 سال بعد, سورہ نساء اور 2 سال بعد, سورہ مائدہ اور 1 سال بعد. تو یہ جو ہے شروع میں, بالکل شروع میں نازل ہونے والا قرآن جو ہے وہ آخر میں رکھ دیا گیا, یہ کیا وجہ ہے؟ تو نے یہ کہا ہے کہ وہ ہے ایمان کی مباحث پر مشتمل, اور ترتیب جو تاریخی ہے وہ یہی ہے کہ پہلے ایمان سکھایا گیا پھر اسلام آیا. لیکن جب اسلام نے ایک ریاست اور معاشرے کی شکل اختیار کر لی تو اب ترتیب الٹی ہو گئی. اب پہلے کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے پھر اسے ایمان جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے. تو اب یہی ترتیب مجھے اس روایت کی, یہ دو جو ترتیبیں ہیں اس کے اندر یہ حکمت نظر آتی ہے کہ ایک میں ایمان پہلے پھر اسلام پھر احسان, دوسری میں جو ہم نے پڑھی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, پہلا سوال ہے اخبرنی علی الاسلام, دوسرا اخبرنی علی الایمان, تیسرا اخبرنی علی الاحسان. تو اسی طریقے سے میں نے یہ بیان کر رہا تھا کہ یہ فرق جو ہے یہ ایک اور گواہی ہے کہ اب یہ ہو سکتا ہے کہ یہ وہی واقعہ ہو, لیکن اس وقت اس کے بیان کرنے میں یہ حصہ رہ گیا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید بتایا. ثم قال, اب یہ الفاظ تقریباً وہی ہیں جو اس حدیث میں بھی تھے, الا اخبرک براس الامر وعموده وذروت السلام منه, ذروت السلام, ذروت السلام ہی یہاں الفاظ ہیں. پھر حضور نے فرمایا, الا اخبرک, کیا میں تمہیں باخبر نہ کروں؟ یہ کون سا باب ہے جی؟ اخبر یخبر اخبارا, باب افعال. الا اخبرک براس الامر, راس جڑ کو بھی کہتے ہیں, سرا جڑ, براس سے حاضر, اسی لیے کہ درخت کی جڑ کو راس کہتے ہیں, راس حاضر راس الامر. اچھا وہاں کچھ یاد ہے کیا الفاظ تھے؟ ان شئت حدثتک یا معاذ, اے معاذ اگر تم چاہو تو میں تمہیں یہ بھی بتاؤں. یہاں پر وہ ان شئت نہیں ہے, اور پھر حضرت معاذ کا عرض کرنا, بلا یا رسول اللہ بے ابی انت و امی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو ضرور فرمائیے. وہ تفصیل یہاں نہیں ہے, لیکن بات وہی ہے, الا اخبرک براس الامر وعموده ذروت سنامه یا ذروت سنامه, یہ لفظ دونوں طرح ٹھیک ہے, زال کے زبر کے ساتھ بھی زیر کے ساتھ بھی. ذروت سنامه چونکہ یہاں پہ مجرور آ رہی ہے جو ضمیر, اور اس سے یہ مضاف ہو گیا, اس لیے الف لام نہیں لگ سکتا, اگر ہی نہ ہوتا تو ذروت السلام ہوتا, بے ذروت السلام. کیا میں تمہیں نہ بتا دوں کہ اس امر, یہ جو ہمارا امر ہے ہمارا معاملہ ہے, یہ امر کا لفظ بہت ہی وسیع ہے, یعنی کل دین, اس کی چوٹی کیا ہے, اس کا عمود کیا ہے, اس کی جڑ کیا ہے. جیسے درخت ہے
درخت کا ایک ستون کی طرح جو ہے تنا کھڑا ہوا، آم کا درخت ہے اس کا تنا ہے، نیم کا درخت ہے اس کا تنا ہے، وہ ستون کے بارے میں عمود، اور اس کے اوپر جو ہے ہر درخت کی جس چیز کے لیے بھی درخت لگایا جاتا ہے، وہ اگر پھلدار ہے پھولدار ہے تو وہ پھل اور پھول تو اوپر ہی آئے گا، تنے پر تو نہیں آتا، وہ اوپر چوٹی پر آتا ہے، جو اصل حاصل ہے جس کے لیے کہ وہ درخت لگایا گیا ہے۔ آم کا درخت ہے، آم نہ جڑ میں لگے گا نہ وہ تنے میں لگے گا، وہ تو لگے گا جا کر چوٹی پر، اوپر لگے گا، لیکن یہ کہ نیچے ایک جڑ بھی ہوتی ہے، اگر اس سے پانی نہ آ رہا ہو، اس سے غذا نہ آ رہی ہو، تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ ایک آرگینک ہول ہے، ایک حیاتیاتی اکائی ہے، لیکن سمجھانے کے لیے ہم اس کو تین حصوں میں تقسیم کر رہے ہیں۔ حضور نے دین کی کل وحدت کو، آرگینک ہول کو، تین اجزاء میں تقسیم کر کے سمجھایا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہی میں نے ہمارے ہاں جو ہے انجمن خدام القرآن، وہ راس و حاض الامر ہے، یہ جو کام بھی میں نے شروع کیا اور جس سے یہ تحریک جو ہے آگے بڑھی پھیلی، اس کی جڑ کیا ہے؟ دعوت رجوع القرآن، اور تنظیمی حیثیت اس کی انجمن خدام القرآن، تنا اس کا جو بہت کمپیکٹ ہوتا ہے، جس کو ہم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، مضبوط تنظیم، اس کا پھیلاؤ زیادہ نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ وہ سپورٹ دینے والی شے جو ہے تو وہی ہے، وہ تنظیم اسلامی ہے۔ اور پھر یہ کہ تحریک خلافت جو ہے، اس سے ریچ آؤٹ ٹو دی پیپل، اس کے لیے جو لفظ ہم نے استعمال کیا ہے، جس کو کہ لوگوں کے ذہنوں تک قریب لانے کے لیے، وہ تحریک خلافت ہے، خلافت کا نظام قائم کیا جائے، تو بالکل وہی الفاظ یہاں پر بھی ہیں۔ الا اخبروا کا براس الامر و عمود ہی و ذروت سنام ہی، قل تو بلا یا رسول اللہ، میں نے عرض کیا بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں، ضرور فرمائیے اللہ کے رسول۔ قال راس الامر الاسلام، یہاں اسلام کے معنی ہوں گے صرف کلمہ شہادت، اس لیے وعمودہ الصلاۃ، نماز کو ستون کی شکل دی ہے، الصلاۃ عماد الدین، نماز جو ہے وہ دین کا ستون ہے۔ وہاں اس حدیث میں تھا اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات، وہ دو کو بنا، تو اصل میں اصل مفہوم کو دیکھیے، جڑ کیا ہے؟ وہ کلمہ اسلام ہے، جیسا کہ وہ حضرت مقداد والی روایت میں آیا، ادخلہ اللہ کلمۃ الاسلام، کوئی گھر نہیں بچے گا، نہ عید گارے کا بنا ہوا، نہ ہی کوئی خیمہ رہے گا، جس میں اللہ تعالیٰ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے۔ تو یہاں پر بھی اسلام سے مراد وہ کلمہ اسلام ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اسی لیے میں نے آج شروع میں وضاحت کی تھی کہ ایک تعبیر اسلام کی صرف کلمہ شہادت ہے، ایک تعبیر اس سے آگے آئیے تو تین چیزیں شامل ہو جائیں گی، کلمہ شہادت، نماز اور زکوٰۃ، لیکن اس کی عمومی تعبیر جو ہے معاشرے کے اندر، اس کے جن کو ہم کہیں گے کہ یہ اسلام کے شاعر ہیں، وہ پھر کلمہ شہادت، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ۔ تو یہ تین مراحل اس لیے میں نے آج پوری طریقے سے پہلے بیان کر دیے تھے۔ قال راس الامر الاسلام وعمودہ الصلاۃ، اور اس کا تنا یہ نماز ہے، وذروت السنام ہی الجہاد، اور اس کی چوٹی جو ہے وہ جہاد ہے، یہ تفصیل سے آ چکا ہے اس حدیث کے اندر، ہم اس پر گفتگو کر چکے ہیں۔ قال اعلی اخبروا کا بے ملا کے ذالک کلہ، بے ملا کے ذالک کلہ یا ملا کا ذالک کلہ، ملا کے ذالک کلہ، تو کیا میں تمہیں اس کی بھی نہ خبر دے دوں؟ ان تمام چیزوں کا سردار، ان تمام چیزوں کو جمع کرنے والی، جوڑنے والی، ان سب کو اپنے احاطے میں لے لینے والی شے کیا ہے؟ یہ ایک اور اہم حقیقت ہے جو اس حدیث میں سامنے آ رہی ہے اضافی۔ قل تو بلا یا رسول اللہ، میں نے عرض کیا ضرور اللہ کے رسول، ضرور ضرور فرمائیے، ان تمام چیزوں کو جوڑنے والی شے کون سی؟ فخر بلسان ہی وقال کف علیہ کا بحاظا، کف علیہ کا حاضا، حضور نے اپنی زبان مبارک پکڑی خود یوں فرمایا، اس کو روک کر رکھو، تھام کر رکھو، کف علیہ کا حاضا، یعنی یہ کہ زبان کو قابو میں رکھو، اس سے کوئی لایانی لفظ نہ نکلنے پائے، کوئی بے مانی، کوئی تہمت، کوئی الزام تراشی، کوئی غیبت، بیکار کی بات، وہ جو ہم نے پڑھا ہے اس سے پہلے کہ لغو سے بھی اعراض کرتے ہیں، والذین هم عن اللغو معرضون، وہ معصیت نہیں ہے، بیکار سے بیکار باتوں میں زبان درازی ہو رہی ہے، چل رہی ہے زبان، قصہ گوئی ہو رہی ہے، خامخواہ کی سویٹ ڈش کے طور پر جو ہے غیبتیں کی جا رہی ہیں کسی بھی کھانے کے بعد، کف علیہ کہا تھا، اس کو روک کر رکھو۔
قلت یا نبی اللہ وَإِنَّا لَمُعَاخَذُونَ بِمَا نَتَقَلَّمُ بِهِ قلتو یا نبی اللہ، حضرت معاذ فرماتے ہیں کہ پھر میں نے عرض کیا ہے اللہ کے نبی، وَإِنَّا لَمُعَاخِذُونَ، یہاں مراد ہے اَإِنَّا لَمُعَاخِذُونَ، کیا ہمارا مواخذہ ہوگا اس پر بھی جو ہم کہتے رہتے ہیں، بما نتکلم بھی، جو ہم گفتگو کرتے رہتے ہیں، ایسے ہی خوشگپیاں کرتے رہتے ہیں، زبان سے جو بھی کچھ کہتے رہتے ہیں، اس پر بھی مواخذہ ہوگا. اب یہاں دیکھیے، یہ بہت ہی عرب کا بہت محبت آمیز انداز ہوتا ہے، بہت بے تکلفی کا، بہت شفقت آمیز. سکلت کا امو کا یا معاذ، اے معاذ تمہیں تمہاری ماں روئے، یا تمہیں تمہاری ماں کھوئے. مطلب یہ کہ یہ اگرچہ ویسے تو بڑی سخت بددعائیہ ایک بات ہے، لیکن یہ کہ یہ عام گفتگو کا ایک انداز اور وہ کا ہے جو بہت ہی ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور شفقت کے انداز میں، کسی کو ملامت کرنے کے لیے، کیا بات کی تم نے، تو تمہیں تمہاری ماں روئے، تم نے یہ کیا کہا. سکلت کا امو کا یا معاذ، وہل یکب الناس فی النار علی وجوہہم او قال علی مناخرہم الا حصائد السنتہم، کیا لوگوں کو آگ میں اودھے منہ ڈالے گی یا ان کے ناکوں کے بل ڈالے گی کوئی اور شے سوائے ان کی زبانوں کی کھیتیوں کے. حسائد کہتے ہیں، جنت کے مقابلے میں لفظ آتا ہے حسید، حب الحسید، یعنی زمین سے جو نباتات پیدا ہوتی ہے ان کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ ہے کہ پودا لگا رہے صرف آپ نے پھل اتار لیے، ہر موسم میں پھل آ گیا، آم آ گیا، آم آپ نے اتار لیا، آم کا درخت جو کر تو کھڑا ہے اگلے سال پھر اس کے اندر بھی درخت لگ جائے گا، اس میں آم لگیں گے. ایک ہے گندم کی فصل ہے، وہ پوری کاٹ لی جاتی ہے، وہ جو فصل کٹ جاتی ہے وہ حسید کہلاتی ہے، وہ فصل کے جو پوری کی پوری کاٹ لی جاتی ہے. تو حسائد السنتہم، السنہ جمع ہے لسان کی، لوگوں کی زبانوں کی کھیتیاں. اس کا کیا مطلب ہے؟ زبان سے نکلنے والا ہر لفظ ایک پودے کی شکل اختیار کر لے گا، اس کی جواب دہی کرنی پڑے گی. جیسے کہ ہر بیج جو ہے پودے کی شکل اختیار کرتا ہے، ایسے ہی گویا کہ جو کچھ ہم بول رہے ہیں زبان سے نکال رہے ہیں وہ ایک فصل ہے جو اگا رہے ہیں، اور یہ فصل کاٹنی پڑے گی پھر جا کر. اور انسانوں کو سب سے بڑھ کر جہنم میں جھونکنے والی چیز یہی ہوگی. وَحَلْ يُقِبُّ النَّاسَ، کیا ڈالے گی، جھونکے گی لوگوں کو، فِي النَّارِ، آگ میں، عَلَى وُجُوهِهِمْ، ان کے چہروں کے بل، او قَالَ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ، منخر کہتے ہیں ناک کو، یا ان کی ناکوں کے بل، وہ ایک ہی بات ہو گئی، چہرے کے بل اوندھے منہ، تو ناک بھی ظاہر بات ہے نیچے ہے. إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، سوائے ان کی زبانوں کے کی کھیتیوں کے. یعنی یہ چیزیں جو ہے بہت ہی اہم ہیں. ایک اور حدیث جو میں عام طور پہ خطبہ نکاح میں بیان کیا کرتا ہوں، آپ کو بھی شاید یاد ہو، حضور نے فرمایا کہ مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دو. انسانی وجود میں دو عضو جو ہیں، بڑے چھوٹے چھوٹے عضو ہیں، لمبی چوڑی ٹانگیں ہیں، بازو ہیں، یہ ہیں وہ ہیں، لیکن دو عضو ہیں چھوٹے ہیں، مجھے دو کی ضمانت دے دو کہ اس کا غلط استعمال نہیں ہوگا تو جنت کی ضمانت میں دیتا ہوں. ایک وہ جو تمہاری دونوں گالوں کے درمیان ہے، یعنی زبان، اس کی ضمانت دے دو کہ اس کا غلط استعمال نہیں ہوگا. اس کو ہلانے میں کچھ وقت نہیں لگتا، کوئی دیر نہیں لگتی، جو چاہا منہ میں آیا بک دیا، لیکن یہ پتہ نہیں کہ اس کا اب جواب دہی ہو گئی، لکھ لیا گیا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو بات بھی نکلتی ہے اس کو ایک چوکنا جو ہے، چوکی دار موجود ہے جو لکھ رہا ہے. دوسرے آپ نے فرمایا جو تمہاری دونوں رانوں کے درمیان ہے، شرمگاہ ہے، اس لیے کہ شہوت کا جذبہ بھی انسان کے اندر جو ہے بہت قوی ہے. اگر انسان اس سے مغلوب نہ ہو اور ایک زبان کا استعمال صحیح رکھ سکے، اس کو قابو میں رکھ سکے، تو پھر یہ کہ باقی پورا جسم تو بیچارہ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ کنٹرول میں آ جاتا ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر تم ان دو اعضاء کی ضمانت مجھے دے دو تو جنت کی ضمانت میں تمہیں دیتا ہوں. اللہ تعالی ہمیں ان احادیث کا صحیح فہم عطا فرمائے، اور پھر ان کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.